اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہماری گفتگو امام حسین علیہ السلام کون ہے اس کے اوپر ہے۔ امام حسین علیہ السلام نے جس طریقے سے حباب والبیہ کے پیشانی کے اوپر سفید داغ کو شفا عطا فرمائی اپنے لعاب دہن کے چھیٹے کے ذریعے سے، اسی طریقے سے معصومین علیہ السلام کی بزم میں بہت سے افراد پہنچے ہیں اور بہت سی بیماریوں سے شفا حاصل کی ہے۔ ہم نے کہا کہ ائمہ طاہرین علیہ السلام مستجاب الدعویٰ ہیں، خداوند متعال ان کی دعاؤں کو رد نہیں کرتا۔ کتاب کشف الغمہ میں اور کتاب مدینۃ المعاجز میں اور جناب علامہ مجلسی کی کتاب بحار الانوار میں یہ واقعہ ذکر ہے، مگر میں اس روایت کو ایک کتاب جو تربۃ الحسین علیہ السلام کے نام سے جناب شیخ آل درویش نے تالیف فرمائی ہے، وہاں سے یہ واقعہ نقل کر رہا ہوں۔ اگرچہ امام حسین علیہ السلام سے یہ واقعہ منسوب نہیں ہے، مگر امام حسین علیہ السلام کی طریقے سے امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی شفا دہی کا اور مستجاب الدعا ہونے کا منظر پیش کر رہا ہے۔ یہ واقعہ اس طرح سے ذکر ہوا ہے کہ امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی بزم میں صدیر صیرفی موجود ہیں کہ ایک خاتون، جوان خاتون، امام کی خدمت میں حاضر ہوتی ہے، سلام کے بعد بیٹھ جاتی ہے اور کہتی ہے، یبن رسول اللہ انی و ابی و اہل و بیتی نتولاک، اے مولا میں بھی آپ کی چاہنے والی، آپ کی شہدائی، آپ سے محبت کرنے والی اور آپ کی شیعہ ہوں، اور میرے باپ بھی اور میرا گھرانہ بھی۔ اس عبارت سے واضح ہے کہ وہ اپنے شوہر کا تذکرہ نہیں کر رہی ہے، سیدھے اپنے باپ سے ذکر گفتگو کا آغاز کرتی ہے، جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ اس وقت تک شادی شدہ نہیں تھی۔ اگرچہ اس واقعے میں آگے بھی بعض علامتیں ہیں جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ شادی شدہ نہیں تھی۔ جب اس نے یہ ذکر کیا کہ مولا میں اور میرا باپ اور میرے گھر والے آپ کے چاہنے والے ہیں، تو امام نے برجستہ فرمایا، صدقت، بے شک تو صحیح کہہ رہی ہے، یقیناً تو ہماری چاہنے والی ہے۔ توجہ رہے کہ امام نے صدقت کہنے کے ساتھ نہ صرف یہ کہ اس خاتون کے مولائی ہونے، شیعہ ہونے، محب اہل بیت ہونے کی تصدیق کی ہے، بلکہ جملہ اس کا باپ کے تذکرے اور اپنے گھر والوں کے تذکرے کے ساتھ تھا، جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ امام صادق علیہ السلام کلی طور پر یہ بیان کر رہے ہیں کہ ہاں تم سب کے سب ہمارے چاہنے والے ہو۔ بہت بڑی بات ہے کہ امام اور حجت خدا کسی کے لیے تصدیق کریں کہ ہاں تم ہمارے شہدائی، تم ہمارے چاہنے والے ہو۔ بہرحال یہ خاتون کا مقصد نہیں تھا، اگرچہ اس نے جعل تو فدا کہہ کر کے یہ گفتگو کا آغاز کیا تھا، لیکن امام سمجھ رہے تھے کہ وہ کسی مقصد سے آئی ہے، اس لیے امام نے فرمایا، فما تریدینا من ذالک، یہ جو تم نے بیان کیا ٹھیک ہے، تم ہماری چاہنے والی ہو، لیکن تمہارا مقصد کیا ہے، تم ہم سے کیا چاہتی ہو؟ تب اس نے برجستہ امام کی خدمت میں دوبارہ اپنے قربان ہونے کا، فدا ہونے کا تذکرہ کیا، کہتی ہے، جعل تو فداک یبن رسول اللہ اصابنی وضعن فی عضدی، مولا میں آپ کے اوپر قربان ہو جاؤں، میں آپ کی خدمت میں اس لیے حاضر ہوئی ہوں کہ میرے بدن میں، میرے بازو کے اوپر سفید داغ ہو گیا ہے، میں اس عیب سے بچنا چاہتی ہوں، میں چاہتی ہوں کہ اے مولا آپ خدا کی بارگاہ میں دعا کر دیں تاکہ یہ سفید داغ میرے بازو سے ختم ہو جائے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ داغ وہ چھپائے ہوئے تھی، اگر شادی ہوئی ہوتی تو برملا ہو گیا ہوتا، نہیں بلکہ ظاہراً یہ داغ اس کے پیدا ہونے کے بعد شروع ہوا، اور اب ظاہراً وہ شادی کرنا چاہتی ہے، ماں باپ سے تو چھپانے میں کامیاب ہو گئی لیکن شوہر سے نہیں چھپا سکتی تھی، اس لیے مجبور ہو کر کے امام کی خدمت میں دعا کرنے کے لیے حاضر ہو جاتی ہے۔ امام اس کا مدعا سننے کے بعد فوراً خداوند متعال کی بارگاہ میں اپنے دست مبارک کو بلند کر کے اس طریقے سے دعا کرتے ہیں، الہی اللہم انی تبرئ الاکمہ والابرسا وتحیی العظام وہی رمین،
پالنے والے تو اندھے بہرے لولے لنگڑے سب کو شفا دیتا ہے اور ہڈیوں کو بھی زندہ کر دیتا ہے جبکہ وہ بوسیدہ ہو چکی ہوتی ہیں۔ پالنے والے، یہ خاتون جو میری چاہنے والی ہے، میری شیدائی ہے، البسہا من عفوکا و عافیتکا ما ترا اثر دعوتی۔ اثر استجابت دعائی یا اجابت دعائی۔ امام فرماتے ہیں، پالنے والے خداوند متعال، تو لباس عافیت، تو لباس صحت و تندرستی اس خاتون کو ایسی عافیت سے، ایسی تندرستی سے، ایسا بے عیب بنا دے کہ یہ میری دعا کا اثر ابھی دیکھ کر کے یہاں سے رخصت ہو۔ لفظوں پہ غور کریں، ترا اثر اجابت دعائی، یہ خاتون میری دعا کے اثر کو دیکھ کر کے جائے۔ امام کے دعا کے الفاظ ادھر ختم ہوئے، وہ خاتون، اب روایت میں یہ تو ذکر نہیں ہوا ہے کہ اس نے اپنے دامن میں جھانکا ہو یا اپنے لباس میں نظر کی ہو، لیکن وہ ضرور یہ کہتی ہوئی نظر آتی ہے، واللہ لقد قمت من ہو یا من ذلک المکان ولیس من ہو قلیل ولا کثیر۔ جب میں امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت سے باہر نکلی ہوں تو میرے جسم کے اوپر ذرہ برابر بھی، میرے بازو کے اوپر سفید داغ نہیں باقی رہ گیا تھا۔ امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا سے اس کے بدن سے فوری طور پر وہ اثر زائل ہو گیا۔ تو ائمہ طاہرین علیہم السلام نے، خداوند متعال نے ان کو، ائمہ طاہرین کو مستجاب الدعا قرار دیا ہے۔ اور امام نے تاکید کے ساتھ اس روایت میں، خاص بات جو میری نظر میں بہت زیادہ خاص ہے وہ یہ ہے کہ امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے خدا کی بارگاہ میں دعا کرتے وقت ایک لفظ جو استعمال کیا ہے اس کے اوپر دقت کریں، ما ترا اثر اجابت دعائی، پالنے والے اس خاتون کو ایسا بے عیب بنا دے، اس طرح سے شفا دے دے کہ یہ میری دعا کے اثر کو دیکھ کر کے جائے۔ ایسا کیوں ہے؟ امام چاہتے ہیں کہ یہ خاتون جو ابھی شادی کر کے دلہن بن کے اپنے شوہر کے پاس جائے گی، وہ بے عیب ہو کر کے جائے، اور اس کے اوپر جو ہماری امامت کا یقین اور اطمینان رکھتی ہے، اس کا دل مطمئن ہو جائے۔ تو معصومین علیہم السلام جس طریقے سے اپنی زندگی میں مہربان تھے اپنے چاہنے والوں کے اوپر، اسی طریقے سے ائمہ طاہرین اپنے چاہنے والوں کے اوپر زمانۂ غیبت میں اور شہادت کے بعد بھی مہربان ہیں۔ اور اس سلسلے میں آپ کو اگر واقعات دیکھنے ہیں تو جنت الماوا، نجم الثاقب، دار السلام اور اس جیسی وہ کتابیں جو ان واقعات اور کے سلسلے میں ذکر ہوئی ہیں جس میں مومنین امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات کر کے شفا حاصل کرتے ہیں۔ وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین۔